اللهم لك الحمد كله، ولك الشكر كله، ولك الملك كله، ولك الخلق كله، بيدك الأمر كله، نسألك من الخير كله، ونعوذ بك من الشر كله. الحمد لله رب العالمين، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على سيدنا وعلى محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على آل إبراهيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وعنت الوجوه للحج القيوم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه بقلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والنسيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم زيننا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى إنك على كل شيء قدير. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين المؤمنات والمسلمين المسلمات الأحياء منهم والأموات. وألف بين قلوبهم وأصلحهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم لعن الكفرة الذين يكذبون رسلك ويصدون عن سبيلك ويتعدون حدودك ويدعون معك إلها آخر. لا إله إلا أنت تباركت وتعاليت عما يقول الظالمون علوا كبيرا. اللهم شتت شملهم. اللهم مزق جمعهم. اللهم فل أسلحتهم. اللهم اجعل تدبيرهم في تدبيرهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا. اللهم أحيي الدين كله في العالم كله. اللهم أحيي الدين كله في العالم كله. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. اے اللہ ہماری ساری امت کے تمام گناہوں کو معاف کر.
اللہ پوری پوری مغفرت فرما، اے اللہ پوری پوری مغفرت فرما، اپنے علاوہ اعمال میں لگنے کی اور ناراض جو اعمال سے بچنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ ہمیں ایمان کامل نصیب فرما، یقین کامل نصیب فرما، اپنی ذات عالی کا کامل یقین نصیب فرما، اپنے ہر غیر کا یقین ہمارے دلوں سے خرچ خرچ کے صاف فرما، اے اللہ ہمارے دلوں سے اپنے ہر غیر کا یقین خرچ خرچ کے صاف فرما، اپنی ذات عالی کا کامل یقین نصیب فرما، اے اللہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سنت اپنی زندگیوں میں لانے کی توفیق عطا فرما، اور آپ کی ایک سنت کو پورے عالم میں زندہ فرما، آپ کی ایک سنت کو پورے عالم میں زندہ فرما، اے اللہ غیروں کی ناپاک گندی معاشرت سے تمام مسلمانوں کو دور فرما، اور گندی معاشرت کو مسلمانوں سے دور فرما، اور مسلمانوں کو سنت والی زندگی سے، مسلمانوں کو سنت والی زندگی سے محبت نصیب فرما، اے اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کامل اتباع نصیب فرما، کامل اتباع نصیب فرما، اپنی گھریلو زندگی میں، گھر سے باہر کی زندگی میں، کاروباری زندگی میں، غرضے کی زندگی کے ہر شعبے میں، اے اللہ سنتوں کو زندہ فرما، اپنی ذات عالی کی اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت نصیب فرما، سچی محبت نصیب فرما، کامل اتباع نصیب فرما، اے اللہ ہمیں اپنی نمازوں پر یقین نصیب فرما، نماز پڑھ پڑھ کر اپنے سے لینے والا بنا، اے اللہ نماز پڑھ پڑھ کر اپنے سے لینے والا بنا، اے اللہ آپ سے، آپ کی ذات عالی سے ایسا ہمارا تعلق قائم ہو جائے، ایسا ہمارا جوڑ بیٹھ جائے، اپنی ہر ضرورت نماز پڑھ کر آپ سے لینے والے بن، آپ سے پوری کرانے والے بن جائے، اپنی ہر ضرورت آپ سے مانگ مانگ کر پوری کرنے والے بن جائے، اے اللہ ہماری اپنی ہر پریشانی کو نماز پڑھ کر دعا مانگ کر اپنی پریشانی کو دور کرانے والے بن جائے، ہر مسلمان کو اس کی توفیق عطا فرما دیجیے، اپنی نمازوں کو یقین نصیب فرما دیجیے، اور نمازوں کو دھیان کے ساتھ خوشو خضوع کے ساتھ پڑھنے والا ہم سب کو بنا دیجیے، پوری امت کو بنا دیجیے، ہماری مساجد کو، ہر مسجد کو، اے اللہ 24 گھنٹے اعمال سے آباد کرنا، جس طرح ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد اعمال سے آباد تھی، ایسے ہمارے پورے عالم کے ہر مسجد کو اعمال سے آباد کرنا، اعمال سے آباد کرنا، اعمال سے آباد کرنا، مساجد کی، مدارس دینیہ کی، مکاتب قرآنیہ کی، مراکز دعوہ و تبلیغ کی، اور اسی طرح مراکز دین جہاں پر دین کی میت ہو رہی ہے، اے اللہ ان سب کی پوری پوری حفاظت فرما، اے اللہ ان سب کی پوری پوری حفاظت فرما، اے اللہ پوری پوری حفاظت فرما، غیروں کے شرور سے بھی اور اپنوں کے شرور سے بھی، اے اللہ محفوظ فرما، ہر فتین کے فتنے سے، ہر شریر کی شر سے، اے اللہ محفوظ فرما، ہر فتین کے فتنے سے، ہر شریر کے شر سے، اے اللہ محفوظ فرما، دن دگنی رات چوگنی ترقی نصیب فرما، ان کی ضروریات کا غیب سے تکفل فرما، اے اللہ اپنی رضا پسند کے مطابق محنت کرنے کی اور علوم الہیہ، علوم قرآنیہ، علوم نبویہ کو ان کے آداب تک حاصل کرنے کی اور ان کو سکھانے کی، اے اللہ توفیق عطا فرما، اور ان کے آداب سے سیکھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی اور پوری دنیا میں پہنچانے کی توفیق عطا فرما، ایک ایک مسلمان کی حفاظت فرما، اے اللہ علماء کی حفاظت فرما، عوام کی حفاظت فرما، اے اللہ علم نافع کی دولت سے مالا مال فرما، اے اللہ علم نافع کی دولت سے مالا مال فرما، جہالت سے محفوظ فرما، اپنے علم پر عمل کرنے کی اور پوری دنیا میں پہنچانے کی توفیق عطا فرما، اپنے علم پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ ہمارے علم کو ہمارے حق میں حجت بنا، ہمارے خلاف حجت بننے سے محفوظ فرما، ہمارے خلاف حجت بننے سے محفوظ فرما، اور مبارک علوم کے لیے، علوم قرآنیہ، علوم نبویہ، علوم الہیہ کے لیے ہمارے سیروں کو کشادہ فرما، ہمارے ذہنوں کو تیز فرما، ہمارے حافظوں کو قوی فرما، اور ان کے سیکھنے میں اور ان کے عمل کرنے میں سستی کرنے سے محفوظ فرما، اور جتنی سستی ہم سے ہو گئی ہے، اے اللہ اس کو وہاں فرما، اور آئندہ سستی کرنے سے محفوظ فرما، اور علوم قرآنیہ کو، علوم نبویہ کو، علوم الہیہ کو سیکھنے کی اور حاصل کرنے کی اور پوری دنیا کو چلانے کی توفیق عطا فرما، قرآن پاک اور احادیث شریفہ ان کو، ان کے علوم کو، ان کے صحیح مصداقوں کے ساتھ اور صحیح مفہوم کے ساتھ پورے عالم میں زندہ فرما، اے اللہ پورے عالم میں زندہ فرما، ہم کو بھی ذریعے کے طور پہ قبول فرما، اے اللہ اپنا ذکر کرنے والا بنا، اپنا دھیان نصیب فرما، ہمارے قلوب، ہمارے دل آپ کی یاد سے آباد ہوں، ہمارے دل آپ کی یاد سے آباد ہوں، ہماری زبانیں آپ کے ذکر سے تر و تازہ ہوں، اے اللہ ہماری زبانیں آپ کے ذکر سے تر و تازہ ہوں، ہمارے قلوب آپ کی یاد سے آباد ہوں، اس کی توفیق عطا فرما، اے اللہ دنیا کی باتیں کرتے ہیں، سیاست کی باتیں کرتے ہیں، مزہ آتا ہے، اے اللہ آپ کا ذکر، آپ کا نام لینے میں ہم کو مزہ نہیں آتا،
اللہ قرآن پاک پڑھنے میں حلاوت نصیب نہیں ہوتی، آپ کا پاک نام لینے میں ہمیں مزہ نہیں آتا، اے اللہ ہماری اس مردے کی حیثیت کو ختم فرما، اپنا پاک نام لینے کی لذت نصیب فرما، اور اپنے قرآن پاک کلام کو پڑھنے کی حلاوت نصیب فرما، اور اس کا اہتمام کرنے کی توفیق فرما، اپنا صبح شام کی تسبیحات، قرآن پاک کی تلاوت، حفاظ کرام کم از کم 3 پارے، غیر حفاظ کم از کم 1 پارا، اے اللہ اس کا روزانہ پڑھنے کی اور روزانہ اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرما، قرآن پاک کو سمجھنے کی، اس پہ عمل کرنے کی اور اس کو پوری دنیا پہنچانے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ توفیق عطا فرما، اے اللہ مسلمانوں میں پاکیزہ معاشرے کو زندہ فرما، آپس میں ہمدردی، خیرخواہی، اللہ کے لیے محبت، اے اللہ اس معاشرے کو، اس ماحول کو قائم فرما، جس طرح صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین کا ماحول تھا، آج کے مسلمانوں کا ماحول ایسا بنا دیجئے، اے اللہ ایک دوسرے پر اپنی ضرورت دبا کر دوسرے کی ضرورت جو قربان دوسرے کی ضرورت پوری کرنے والا بنا دیجئے، اے اللہ اپنے مال کو دوسروں پہ خرچ کرنے والا بنا دیجئے، غریبوں، مسکینوں، یتیموں، بیواؤں کی مدد کرنے کی اور ان کی خدمت کرنے کی اے اللہ توفیق عطا فرما دیجئے، ہر ضرورت کی، ہر محتاج خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما، مسلمانوں میں آپس میں جوڑ محبت اتفاق نصیب فرما، آپس کے اختلافات کو ختم فرما، آپس کی لڑائیوں کو ختم فرما، ایک اور نیک بنا دیجئے، کلمہ حق پر سب مسلمانوں کو مجتمع فرما دیجئے، اے حلیم، اے کریم، اے رحیم، اے کریم، مسلمانوں کے حال پر رحم بھی فرما، کرم بھی فرما، اے اللہ یہ امت آج اپنے گناہوں کی وجہ سے طرح طرح کی مصیبتوں میں گھر چکی، طرح طرح کی بیماریوں میں مبتلا ہو چکی، طرح طرح کی پریشانیاں پہ ٹوٹ چکی، پہاڑوں کی طرح سے پریشانیاں ٹوٹ چکی، اے کریم کرم کا معاملہ فرما، اے رحیم رحم کا معاملہ فرما، آپ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت اگر آپ نے کرم نہ فرمایا اور رحم نہ فرمایا تباہ ہو جائے گی، ہلاک ہو جائے گی، اے اللہ مسلمان جو آپ کے دین کو لے کر اور دین کی بہت کو لے کر پوری دنیا میں پھرتے تھے، ان کا خون آپ کے راستے میں بہتا تھا، آج بے مقصد سڑکوں میں بہ رہا ہے، قتل کرنے والے کو نہیں معلوم میں کیوں قتل کر رہا ہوں، قتل ہونے والے کو نہیں معلوم کہ مجھے کیوں قتل کیا جا رہا ہے، اے اللہ یہ ہمارے گناہوں کی نحوست ہے۔